अकीदत इस्लाम चैनल के मुअज़्ज़ज़ सुनने वालों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूदो सलाम। नाज़रीन इकराम, अकीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमारी वीडियो का मौजू है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में। तो चलिए अपना कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर अपने असल टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन इकराम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के बुरगज़ीदा नबी थे। कुरान मजीद की 2 सूरतों में आपका तस्करा मौजूद है। सूरतुल अंबिया और सफ़ात में आपका जिक्र किया गया है। तौरात भी आपके हवाले से खाली नहीं, लेकिन आपके ज़माने और नस्ब के बारे में खामोश है। कदीम तवारीख़ में भी आपका जिक्र तो है, अलबत्ता तफसीलात नहीं हैं। बस इतना मालूम है कि उनका ज़माना 800 कबल मसीह या इसके लगभग का है। नाज़रीन इकराम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अब्रानीउल नस्ल थे और आपको यरूशलेम में मनसब नबूवत पर सरफराज फरमा कर ननवा जाने का हुक्म सादिर हुआ। ननवा मौजूदा इराक के शुमाल में दरियाए दजला के किनारे मोसल के करीब कदीम शहर और इस वक्त की सबसे बड़ी अशूरी सल्तनत का दारुल हुकूमत था। कुरान करीम ने इस वक्त ननवा की आबादी 1 लाख और तौरात ने 1,20,000 बताई है, जबकि शहर की फसील बहुत मजबूत और नाकाबिले तस्खीर कही गई है। नाज़रीन इकराम, जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम नैनवा पहुँचे तो इन दिनों पाल नामी बादशाह वहाँ हुकूमत करता था। जब नैनवा के करीब लोग आवाम से हुक्मरान तक सख्त गुमराह, सरकश, नाफरमान और शिर्क व बुत परस्ती में मुब्तला थे। आपने एक अरसे तक लोगों को राह रास्त पर लाने के लिए तबलीग और इरशाद का सिलसिला जारी रखा, लेकिन इन लोगों की सरकशी और गुमराही में कोई फ़र्क ना आया और वो अल्लाह के नबी का मजाक उड़ाते रहे। जब उनकी गुमराही हद से बढ़ गई तो आपने इन्हें एक इबरतनाक अजाब के नज़ूल की इत्तला दी और ऐलान किया कि 40 रोज़ बाद तुम पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा और तुम सफ़े हस्ती से मिटा दिए जाओगे। नाज़रीन इकराम, जब 37 दिन गुजरे तो आप शहर के बाहर एक मकाम पर अजाब का इंतज़ार करने लगे। इन 3 दिनों में अहले निनवा पर अजाब की बाज़ अलामात ज़ाहिर होने लगीं। फ़िज़ा तारीक और गुबार आलूदा हो गई। इनके चेहरों के रंग बदल गए और वो खौफज़दा हो गए। इस वक्त इनकी समझ में आया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दावत और इनका कहना हक बजानिब था। नाज़रीन इकराम, इनके दिल यकलख्त अल्लाह ताला की जानिब मुतवज्जह हो गए। वो लोग ईमान ले आए और तौबा इस्तग़फ़ार करने लगे। इसके बाद आम आदमी से हुक्मरान तक सब ने टाट के लिबास पहन लिए। इसके बाद वो लोग पहाड़ों और दरों में निकल गए। बच्चे माओं से बिछड़ गए। जंगलों की वसतें इनके शोर गुल से पुर हो गईं। इन्होंने सदके दिल से तौबा की और ईमान ले आए। अभी अजाब नाजिल नहीं हुआ था, सिर्फ उसके आसार जाहिर हुए थे। चुनाचा इनकी तौबा कबूल हुई और अजाब टाल दिया गया। तारीख़ आलम में कौम यूनुस वो वाहिद कौम है जो बरवक्त ईमान लाकर तबाही और ज़िल्लत और रुसवाई से बच गई और इसके बाद एक अरसे तक अल्लाह ताला के इनामात से बहरोवर होती रही। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का आलम ये था कि इन्हें वही इलाही ने अज़ाब टाल ले जाने की इत्तला नहीं दी, क्योंकि वो खुद भी हुक्म इलाही के बगैर ही निनवा से निकल खड़े हुए थे। चलते चलते दजला के किनारे आए
اور ایک بڑی کشتی میں جو تیار کھڑی تھی سوار ہو گئے۔ کشتی چلتے چلتے دریا کے وسط میں پہنچی تو دریا میں طغیانی آ گئی اور کشتی ڈوبنے لگی۔ ملاحوں کی لاکھ کوششوں کے باوجود جب کشتی ساحل پر پہنچنے میں ناکام رہی تو انہیں خیال گزرا کہ کہیں کشتی میں کوئی ایسا غلام تو سوار نہیں جو اپنے آقا سے بھاگ کر آیا ہو، کیونکہ ان کا عقیدہ تھا کہ اگر کوئی بھاگا ہوا غلام کشتی میں سوار ہو جائے تو کشتی ڈوب جاتی ہے، اور کشتی کو بچانے کی صرف یہی ایک صورت ہے کہ اس کے غلام کو دریا میں پھینک دیا جائے۔ ناظرین اکرام، ملاحوں نے پہلے تو وزن ہلکا کرنے کے لیے کشتی سے سامان اتار کر دریا میں پھینک دیا، لیکن جب کشتی بچنے کی صورت پھر بھی نہ دکھائی دی تو انہیں یقین ہو گیا کہ آقا سے بھاگا ہوا کوئی نہ کوئی غلام ضرور کشتی میں سوار ہے۔ چنانچہ قرآن اندازی کی گئی تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ لوگ حضرت یونس کی بزرگی سے واقف تھے، اس لیے انہیں یقین نہیں آیا۔ چنانچہ کئی بار اور بعض روایات میں 3 بار قرآن ڈالا گیا، لیکن ہر بار یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ ناظرین اکرام، حضرت یونس علیہ السلام اس وقت کشتی کے نچلے حصے میں سو رہے تھے۔ آپ کو صورتحال کا علم ہوا تو فوراً خیال گزرا کہ حکم الہی کا انتظار کیے بغیر آپ قوم کو چھوڑ کر نینوا سے نکل آئے تھے۔ یہ اپنے آقا سے بھاگنے والی بات ہی تھی۔ آپ نے فوراً ملاحوں سے کہا کہ اپنے آقا سے بھاگا ہوا غلام میں ہی ہوں، اس لیے مجھے اٹھا کر دریا میں پھینک دو تو طوفان تھم جائے گا۔ آپ کے چہرے پر جلال نبوت دیکھ کر ملاحوں اور لوگوں کو تردد ہوا اور ایک بار پھر کشتی کو کنارے لے جانے کی کوشش کی گئی، لیکن جب ناکامی ہوئی تو مجبور ہو کر انہوں نے آپ کو اٹھا کر دریا میں ڈال دیا اور طوفان فی الفور تھم گیا۔ ناظرین اکرام، ادھر آپ دریا میں گرے اور ادھر بارگاہ الہی سے ایک بڑی مچھلی کو حکم ہوا کہ آپ کو نگل لے اور پوری حفاظت سے اپنے پیٹ میں رکھے۔ 3 دن اور 3 راتیں آپ مچھلی کے پیٹ میں رہے اور وہیں سے آپ نے فریاد کی کہ اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ یہ اظہار بارگاہ الہی میں مقبول ہوا۔ چنانچہ مچھلی کو حکم ہوا کہ ہماری امانت دریا کے کنارے پر چھوڑ دو۔ مچھلی نے ایک دریا کے کنارے ایک چٹل میدان میں آپ کو اگل دیا۔ میدان میں دھوپ اور سخت تپش تھی اور 3 دن اور 3 رات تک مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ کی حالت نہایت خراب تھی۔ اللہ تعالیٰ کو یہ کیسے گوارا ہو سکتا تھا کہ وہ اپنے محبوب کو، جس نے پانی اور شکم ماہی کے اندھیروں میں سے اسے پکارا تھا اور اس کی رحمت کو آواز دی تھی، یوں ہلاک ہونے دیتا؟ چنانچہ اللہ کے حکم سے راتوں رات آپ کے اوپر کدو کی گھنی بیل اگ آئی اور اس نے آپ پر سایہ کر دیا تاکہ آپ آرام کر سکیں اور اس سے غذا حاصل کریں۔ ناظرین اکرام، جب حضرت یونس علیہ السلام کی طاقت بحال ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی کہ اپنے شہر کو لوٹ جائیے، کیونکہ وہ سب لوگ ایمان لے آئے ہیں۔ لیکن ایک اور روایت کے مطابق نینوا کے لوگ خود آپ کو تلاش کرتے ہوئے وہاں پہنچے تھے۔ آپ آخر وقت تک نینوا میں مقیم رہے، وہیں وفات پائی اور دفن ہوئے۔ قرآن کریم میں آپ کے 2 لقب بیان ہوئے، ذنون اور صاحب الحوت۔ نون اور حوت مچھلی کو کہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، تورات کا بیان ہے کہ قوم یونس ایک عرصے تک راہ راست پر رہی اور ترقی کرتی رہی، پھر رفتہ رفتہ لوگ گمراہ ہونے لگے اور شرک اور بت پرستی میں مبتلا ہو گئے۔ اس وقت پھر ان کی طرف پیغمبر بھیجے گئے جن کا نام ناہوم تھا۔ جب قوم باز نہ آئی تو اس پر عذاب نازل ہوا، جس کی صورت یہ ہوئی کہ شاہ بابل نے ان کے شہر کا محاصرہ کر لیا۔
پھر ایک سیلاب آیا جس سے فصیل ٹوٹ گئی اور بابلی فوجوں نے اندر داخل ہو کر انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ ناظرین کرام، کامنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ جزاک اللہ خیر۔